وسلم علیک یا حبیب اللہ پنگ پونٹ تیرا کہ تسی چھاڑ دینا درود پاک پڑھ لو صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وَسَلَّمَ عَلَيْكَ يَا حَبِيبَ اللَّهِ ادب تو یہ ہے ادب تو یہ ہے جب بھی ان کا نام آ جائے ہر زبان پر درود و سلام آ جائے پڑھئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا پتہ اپنو حالاندہ پتہ اپنو حالاندہ او مندے آنو او گل لونا ہے کم لج پا گل لونا ہے کم لج پالاندا ہتھانو چوکے تسی بھی کہہ دیو مندے آنو گل لونا ہوندا کم لج پالاندا ہتھانو چوکے مو بنا کہہ دیو مندے آنو گل ہوندہ کم لج پالاندہ دوسری بھی کہتے ہو مندے آنو گل لانا ہوندہ کم لج پالاندہ او سوڑا او سوڑا عربی سلطان آیا اچھے آن نیویں آدھے سونا فرق مٹان آیا اچھے آن نیویں آدھے سونا فرق مٹان آیا سونا فرق مٹان آیا اچھے آنیویں آتے سونا فرق مٹان آیا سب سے اولا ہوا لہمارا نبی جنو جنو آندا ہے ہتھاں نوں چک کے کہہ دیو سب سے اولا ہوا لہمارا نبی سب سے بالا ہوا لہمارا نبی سب سے اولا ہوا لہمارا نبی سب سے بالا ہوا لہمارا نبی دوسری بھی سارے محبت نہ کہہ دیو سب سے اولا ہوا
اللہ ہمارا نبی سب سے اعلیٰ ہو اللہ ہمارا نبی مانگنا کسی سے ہی کیوں چاہیے او مانگنا بھی کسی سے ہی کیوں چاہیے بیک لے نے مدینے چلے آئیے بیک لے نے مدینے چلے آئیے مانگنا بھی کسی سے ہی کیوں چاہیے مانگنا بھی کسی سے ہی کیوں چاہیے بیک لے نے مدینے چلے آئیے بیک لے نے مدینے چلے آئیے کون دیتا ہے دینے کو مجاہیے کون دیتا ہے دینے کو مجاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی دینے والا ہے سچا ہمارا نبی مولا کائنات دی بارگاہ دے وچ چند ارشاد تسی محبت نہ کہہ دیو صلی اللہ علیہ یا اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حضرت عزیز وقار علماء اہل سنت جناب حضرت علامہ مولانا مفتی محمد طیب عطاری القادری صاحب تشریف فرما ہوئے ہم دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں درود پاک پڑھنے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد شیر خدا نہیں ہے کوئی مرتضیٰ کے بعد شیر خدا نہیں ہے کوئی مرتضیٰ کے بعد نبی نہیں ہے کسی کے بیٹے حسین و حسن سے ہو نہ ہے کسی کے بیٹے حسین و حسن سے ہو نہ فاطمہ زیما ہے نہ کوئی فاطمہ کے بعد نہ فاطمہ
فاطمہ ہے نہ کوئی فاطمہ کے بعد شیر خدا نہیں ہے کوئی مرتضیٰ کے بعد سبحان اللہ